السلام علیکم، آئیے فرینڈز، آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں بون لیس چکن کی ریسیپی۔ اس کے لیے 1 kg میں نے چکن لیا ہے، یہ بون لیس ہے، اس کو میں نے اچھے سے دھو کر چلنی میں رکھ دیا ہے۔ اس کے لیے میں نے یہاں پر لیے پیاز، یہاں سے 5 سے 6 پیاز لیے میں نے، میڈیم سائز کی ہے، زیادہ بڑی نہیں ہے۔ اس کو میں چھیل کر اچھے سے کاٹ لوں گی۔ چکن میں میں ڈال رہی ہوں 3 سے 4 چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ، اور یہ میں نے ڈالا ہے اس میں کارن فلاور، یہ بھی میں نے 4 سے 5 چمچ ڈالا ہے اس میں، اگر ضرورت پڑے گی ہمیں تو ہم اور بھی مکس کر لیں گے۔ یہاں پر 4 سے 5 چمچ کارن فلاور ڈالنے کے بعد میں اس میں ایڈ کروں گی نمک۔ نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال سکتے ہیں، یہاں پہ میں نے 2 ٹی اسپون نمک لیا ہے، یہ نمک زیادہ تیز نہیں ہے اس لیے میں نے 2 ٹی اسپون لیا، آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال سکتے ہیں۔ اب میں اس میں ڈالوں گی 1 ایگ، یہ میں ایک ہاتھ سے پھوڑ رہی ہوں اس لیے تھوڑا دیر لگ رہی ہے انڈے میں، اس کو آپ پہلے سے بھی گائے میں پھوڑ کے ڈال سکتے ہیں۔ یہاں پر میں نے ڈال لیا ہے 1 ایگ، اور اب اس میں ہم ڈالیں گے ڈرائی جو ہمارے مسالے ہیں سوکھے، وہ اس میں میں ڈالوں گی ریڈ چلی پاؤڈر، یہاں پر میں نے لیا ہے کشمیری لال مرچ 1 ٹی اسپون، 1/4 ٹی اسپون ہلدی، اور یہ میں نے ڈالا ہے اس میں دھنیا پاؤڈر 2 ٹی اسپون میں نے دھنیا پاؤڈر ڈالنا ہے۔ یہ سارے ہم سوکھے مسالے ڈال لیں گے، آپ چاہیں تو اس میں گرم مسالہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، میں نے اس میں گرم مسالہ نہیں ایڈ کیا ہے، یہ ریگولر والی جو لال مرچ ہوتی ہے وہ ایڈ کر دی میں نے 1 ٹی اسپون۔ سارے مسالوں کو ہم اچھے سے ہاتھ سے ملا لیں گے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی آئل بھی ہم نے 2 ٹی اسپون ہی ایڈ کیا ہے، یہ اتلا چمچ ہے اس لیے آپ کو ایسا لگ رہا ہے، 2 ٹی اسپون میں نے ایڈ کیا ہے آئل، جو بھی آپ یوز کرتے ہیں، اور اس کو اب میں رکھ دوں گی فریزر میں۔ تھوڑی دیر کے لیے رکھیں گے ہم، جب تک ہم ہماری پیاز وغیرہ لال کریں گے اس ٹائم تک مسالہ تیار ہوگا، تب تک کے لیے میں اس کو رکھ دوں گی، اس کے بعد ہم اس کو فرائی کر کے ڈالیں گے۔ یہ 2 ٹماٹر لے لیے میں نے، اور پیاز کو بھی میں نے چاپ کر لیا ہے، یہاں پر میں نے گیس آن کر کے لیا ہے، اور اس پہ میں رکھ دوں گی کوکر۔ کوکر میں نے ڈالا ہے 1 ٹیبل اسپون آئل، اپنے ٹیسٹ کے حساب سے آپ ڈال سکتے ہیں۔ یہاں پر میں نے لیا ہے 4 چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ، وہ یہ سوکھے جو ڈرائی مسالے ہیں ہمارے وہ ہیں۔ اس میں میں نے لیا کشمیری لال مرچ 1 ٹی اسپون، 1/4 ٹی اسپون ہلدی، اور 1 ٹی اسپون میں نے لیا ہے ریگولر والا مرچ پاؤڈر۔ یہاں پر میں نے 2 ٹی اسپون لیا ہے دھنیا، نمک یہاں پر لیا ہے 1 ٹی اسپون، 1 ٹی اسپون میں اور لوں گی نمک، آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال سکتے ہیں۔ یہاں پر میں نے آئل کو گرم ہونے کے لیے رکھ دیا ہے، آئل اچھے سے گرم ہو چکا ہے، اب اس میں میں نے ایڈ کر دیا ہے پیاز اور ٹماٹر جو میں نے اچھے سے مکسر میں چلا لیے تھے، پیاز کو اور ٹماٹر کو میں نے اچھے سے پیس لیا تھا۔ جب پیاز ہماری براؤن ہو جائے گی تو میں اس میں ایڈ کر دوں گی، بالکل گولڈن براؤن نہیں کرنا ہے ہمیں، ہلکی سی براؤن ہوگی بس، اور اس میں میں نے ایڈ کر دیا ہے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ اب ہم اس کو دونوں کو اچھے سے بھننے دیتے ہیں جب تک اچھے سے تھوڑی خوشبو آ جائے اس میں۔ یہاں پہ ڈرائی مسالے جو میں نے لیے تھے اس میں میں نے پانی ایڈ کر کے رکھ دیا ہے، اور یہاں پہ ہرا دھنیا بھی میں نے اس میں دھو کر رکھ دیا ہے، ایک طرف میں نے آئل گرم کرنے کے لیے رکھ دیا ہے اور ایک طرف پانی بھی رکھ دیا ہے۔ مسالے میں ہم بوائل پانی کا یوز کریں گے، یہاں پر ہمارا لہسن ادرک بھن چکا ہے تو میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں جو ڈرائی مسالے تھے ہمارے سوکھے، جن کو ہم نے پانی مکس کر کے رکھا تھا، یہ باؤل میں جو ہمارے بچ گئے ہیں وہ بھی ہم اسی میں ایڈ کر دیں گے۔ یہ چکن بھی میں نے فریزر سے نکال لیا ہے، اور اس کو میں نے آئل ہونے پر فرائی کرنا شروع کر دیا ہے، چکن کو ہم اس میں فرائی کر کے ڈالیں گے۔ یہ پانی بھی اچھے سے بوائل ہو چکا ہے، یہ چکن بھی ایک ٹائم کا ہم نے نکال لیا، ادھر ہمارا مسالہ بھی بھننے لگا ہے، یہ سیکنڈ بار جو میں نے ڈالی تھی چکن وہ بھی ہم اچھے سے فرائی کر لیں گے۔ صرف اتنے ہی پیس ڈالنا ہے جو ہم اچھے سے فرائی کر سکیں، ایک ساتھ بہت سارے پیس نہیں ڈالیں گے، چلاتے ہوئے اچھے سے پلٹ دیں گے ان کو، ایک سائڈ سے ہو چکا ہے ہم دوسری سائڈ سے پلٹ دیں گے۔ ادھر ہمارا مسالہ بھی اچھے سے ہو گیا ہے، جو میں نے پہلے چکن فرائی کیا تھا وہ بھی میں نے اس میں ڈال دیا ہے۔ یہاں پر میں نے ایڈ کیا ہے کاجو کا پاؤڈر ہے، اس کو میں نے پیس کر
रख लिया था। यहाँ पर मैं इसको छान कर डाल रही हूँ, यह है कसूरी मेथी। इसमें बारीक बारीक रेशे आ जाते हैं, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा रोस्ट करके और इसको ऐसे छान कर डाल दिया है। यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला। ये चिकन हमारा अच्छे से भुन चुका है और इसमें अब मैं डाल दूंगी थोड़ा सा बॉयल पानी, और इसमें हम सिर्फ 2 सीटी देंगे और हमारा चिकन तैयार हो जाएगा। तो ये बोनलेस चिकन की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। ये 2 सीटी आ चुकी है, मैंने कुकर को खोल लिया है और ये देखिए अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है। मैंने इसमें डाल दिया है हरा धनिया। चिकन बोनलेस हमारा बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। इसे आप रोटी, चपाती, पराठा जिसके साथ चाहें उसके साथ सर्व कर सकते हैं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी।